وہ دانائے سبل مولائے کل خطب الرسل جس نے غبار راہ کو بخشا فروغ وادی سینہ، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسی وہی طہٰ۔ حاضر گرامی، اللہ رب العزت نے اس کائنات کے بنانے سے پہلے اپنے دل میں یہ ارادہ کر لیا تھا کہ پہلے اس نور کو بنایا جائے گا جو تمام انسانیت کے لیے نور ہے، نور اللہ نور ہے۔ حاضر نگرانی، یہی بات جب ایک شاعر نے محسوس کی تو اس نے یہ کہا، ابھی مٹی نہ کھنکی تھی، ابھی پانی نہ برسا تھا، مگر بزم عناصر میں تیرے ہونے کا چرچا تھا۔ کچھ نہیں مانگتا شاہوں سے یہ شیدا تیرا، اس کی دولت ہے فقط نقش کف پا تیرا، دستگیری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی، میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا۔ دستگیری میری تنہائی کی تو نے ہی تو کی، میں تو مر جاتا اگر ساتھ نہ ہوتا تیرا۔ لوگ کہتے ہیں کہ سایہ تیرے پیکر کا نہ تھا، میں تو کہتا ہوں جہاں بھر پہ ہے سایہ تیرا۔ اب بھی ظلمات فروشوں کو گلا ہے تجھ سے، رات باقی تھی کہ سورج نکل آیا تیرا۔ اب بھی ظلمات فروشوں کو گلا ہے تجھ سے، رات باقی تھی کہ سورج نکل آیا تیرا۔ ایک بار اور بھی یثرب سے فلسطین میں آ، راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصیٰ تیرا۔ حاضرین گرامی، آئیے اس خوبصورت محفل مشاعرہ کا بابرکت آغاز یوں تو ہو چکا ہے، اور مزید برکتوں اور رحمتوں کے لیے تشریف لا رہے ہیں عالی جناب نعیم اختر خادمی، ان سے گزارش ہے کہ وہ آئیں اور بارگاہ رسالت میں آپ سے عقیدت کے پھول چنیں۔ جناب نعیم اختر خادمی، السلام علیکم۔ یہ میری خوش نصیبی کے بارگاہ سید المرسلین میں نعت پاک کا نذرانہ پیش کرنے کی سعادت میرے حصے میں آئی۔ ارشاد علی جناب نعیم، نعت پاک کا مطلب پیش کر رہا ہوں۔ ایک تمہید یہ کہ کائنات کی آنکھ میں اتنی عظیم شخصیت نہیں دیکھی، آپ جس سے گفتگو کرتے تھے وہ ان کا اپنا ہو جایا کرتا تھا۔ اسی تناظر میں مطلب پیش کر رہا ہوں نعت پاک کا، ملاحظہ فرمائیں۔ اتنا پرتاثیر تھا لہجہ میرے سرکار کا، اتنا پرتاثیر تھا لہجہ میرے سرکار کا، جو کوئی سنتا وہ ہو جاتا میرے سرکار کا، جو کوئی سنتا وہ ہو جاتا میرے سرکار کا۔ اتنا پرتاثیر تھا لہجہ میرے سرکار کا۔ اور حاضرین شیر سماعت فرمائیں، نعت پاک میں پڑھ رہا ہوں، آپ سبحان اللہ کی تحسین سے نوازیں، آپ کی نیکی میں اضافہ ہوگا۔ شیر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں۔ دور ہو جائیں گی دنیا تیری گمراہیاں، دور ہو جائیں گی دنیا تیری گمراہیاں، دیکھ لے چل کر ذرا رستا میرے سرکار کا۔
نہیں تھا, کیا کہنے نہیں مختار خادمی صاحب. واہ واہ واہ, بہت شکریہ. آہا, دور ہو جائیں گی دنیا تیری گمراہیاں, دیکھ لے چل کر ذرا رستا میرے سرکار کا, اتنا پر تاثیر تھا لہجہ میرے سرکار, لہجہ میرے سرکار کا. بہت شکریہ حاضرین. اور یہ شعر میں خاص طور سے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ یہ شعر مجھے وہیں روضہ رسول پر عطا ہوا, میں پیش کر رہا ہوں شعر. توجہ چاہوں گا سر, شعر پیش کر رہا ہوں. اتنا پر تاثیر تھا لہجہ میرے سرکار کا, صبح نے سورج کو پایا چاند کو شب مل, کیا کہنے نہیں صاحب. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. صبح نے سورج کو پایا چاند کو شب, چاند کو شب مل گئی, میری آنکھوں کو ملا روضہ میرے سرکار کا. تاثیر تھا لہجہ میرے سرکار کا, کیا کہنے. بہت شکریہ حاضرین. آخری شعر پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. جانے کتنی چوکھٹوں سے تجھ کو مل جاتی نجات, جانے کتنی چوکھٹوں سے تجھ کو مل جاتی نجات, مل جاتی نجات, کاش تو بھی ہو گیا ہوتا میرے سرکار. بابا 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 بابا, کیا کہنے نہیں صاحب. بابا بابا, ارے کیا کہنے. واہ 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 واہ, جانے کتنی چوکھٹوں سے تجھ کو مل جاتی نجات. آئے ہائے, بہت شکریہ بہت شکریہ. جانے کتنی چوکھٹوں سے تجھ کو مل جاتی نجات, بہت اچھے بات. جانے کتنی چوکھٹوں سے تجھ کو مل جاتی نجات, کاش تو بھی ہو گیا ہوتا میرے سرکار کا, اتنا پر تاثیر تھا لہجہ میرے سرکار کا.